السلام علیکم، کیسے ہیں سب؟ خیریت سے ہیں؟ میں ہوں آپ کا شیخ حمزہ بزمی۔ تو میں آپ کو آج اپنے ایک باتیں شیئر کرتا ہوں کہ اکثر لوگوں میں میرے ساتھ بھی جو مشکلات پیش آئیں وہ میں آپ کے ساتھ پہلے پیش کروں گا۔ کیونکہ شروع میں جب میں نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا نا، تو مجھے بہت سی پریشانیاں کا فیس کرنا پڑا کہ جیسا کہ کون سا اے آئی ٹول یوز کروں، کیا کروں کیا کروں۔ تو میں ایک ریسٹورنٹ میں جاب کرتا ہوں، آپ بھی ریسٹورنٹ میں کسی بھی شعبے سے بلانگ کریں، آپ کیا کریں، سمپل اپنی ویڈیو کے شارٹ لیں، اپلوڈ کریں، شارٹ لیں، اپلوڈ کریں، دیکھتے ہی دیکھتے آپ کا چینل اوپر رکھ دیں۔ آپ یہ بھی نہیں کر سکتے، آپ کے لیے میں ایک یہ کر دیتا ہوں کہ اپنے آپ میری یوٹیوب میں جائیں، وہاں سے اس کی کوئی بھی شارٹس ڈاؤن لوڈ کریں، آپ اپنی اپلوڈ کر دیں۔ میں نے کاپی رائٹ کا آپشن ہٹا دیا ہے، آپ کے لیے یہ آسانی ہے کہ کسی ٹولس کی، کسی قسم کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کہ میرا آئی ٹولس کون سے یوز کروں، میں کیسے ایڈیٹنگ کروں، کچھ بھی نہیں۔ آپ سمپل میرے یوٹیوب پہ جائیں، وہاں سے ویڈیو ڈاؤن لوڈ کریں اور آپ اپلوڈ کر دیں۔ کاپی رائٹ کا بھی آپشن نہیں آئے گا کیونکہ میں نے کاپی رائٹ کا آپشن ہٹایا ہوا ہے، آپ کے لیے یہ آسانی ہے۔ اور میں آپ کو، آپ میرے یوٹیوب پہ جائیں دیکھیں، میں نے 3 مہینے کے اندر میرے سبسکرائبر دیکھے، میرے ویوز دیکھے، میرا سب کچھ۔ میں اور لوگوں کی طرح یہ نہیں کہتا کہ آپ کو یہ یوز کریں، وہ یوز کریں، یہاں پہ یہ سیٹنگ کریں، وہ سیٹنگ کریں، کچھ بھی نہ کریں۔ سمپل آپ میرے یوٹیوب پہ جائیں، وہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں، اپنے یوٹیوب سے اپلوڈ کر دیں، نہ ہی کاپی رائٹ کا آپشن آئے گا۔ کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ مجھے جس مشکلات کا سامنا کرنا، آج الحمدللہ جو میں کما رہا ہوں نا یوٹیوب سے، میں چاہتا ہوں کہ کسی کا بھلا ہو۔ مجھے کم کون سا اس میں کوئی انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ کسی غریب کا اس سے کچھ گزارا ہوتا ہے تو اس سے بڑی کون سی بات ہے۔ میں آپ کے لیے یہ کر سکتا ہوں، میں نے آپ کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ میرے یوٹیوب سے جائیں، ویڈیو ڈاؤن لوڈ کریں، آپ اپلوڈ کر دیں، کاپی رائٹ کا آپشن بھی نہیں آئے گا۔ اور بس یہ ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ میں یہ نہیں کہتا ان لوگوں کی طرح کہ آپ مجھے سبسکرائب کر دیں، کچھ یہ کر دیں، اگر بات اچھی لگے یا کچھ سمجھ میں آئے سبسکرائب کر دینا، لائک کر دینا، جو کرنا ہے۔ نہیں سمجھ میں آتا، آپ سمپل ہے شیئر اپنے ڈاؤن لوڈ کریں اور اپلوڈ کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔